اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں آپ کا دوست آپ کا بھائی رضوان، اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل پاکستان انیمل۔ میں امید کرتا ہوں میرے تمام دوست تمام بھائی خیر و خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے تمام دوست و تمام بھائی کو خیر و عافیت سے رکھیں۔ دوستوں، آپ کے سامنے موجود ہے ایک آسٹریلین فریزر کراس نسل کی گائے۔ اس کے مالک سے پوچھتے ہیں کہ اس کی کیا ڈیمانڈ ہے، اس کے نیچے کیا ہوئی، کتنا دودھ کرتی ہے، اور منہ سے یہ کتنے دانت ہیں اس کے۔ آئیے پوچھتے ہیں۔ کتنے پیسے مانگ رہے؟ 280,000۔ کتنے سوئے جی؟ پہلے سے دودھ کتنا؟ دونوں ٹائم کا تلے کیا؟ منہ چ دو دانت چار؟ نہیں جوان۔ اچھا، کتوں آئے ہو؟ وہ تو فارم آ کے وپار کر رہے ہیں۔ وپار کرتے ہو تھی؟ یوٹیوب چینل پہ چڑھ جائے۔ اپنا نمبر ایک بار دسیا۔ 0306۔ ہاں جی۔ 6355۔ 0306-6355۔ 428۔ دوستوں، آپ سے گزارش ہے جیسا کہ ہر ویڈیو میں ہوتی ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر روز آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بہت ساری پہنچ سکے۔ دوستوں، مالک نے اس گائے کی ڈیمانڈ 2,80,000 روپے کی ہے، اور اس کے نیچے ایک بچڑی بتائی ہے۔ ماشاء اللہ، وہ بھی بہت ہی پیاری اور خوبصورت ہے۔ اگر کوئی میرا بھائی یا دوست اس منڈی کا وزٹ کرنا چاہتا تو اسکرین پر ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اگر اس قسم کے جانور خریدنا چاہتے ہیں تو آپ بھی وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہم آپ لوگوں کو بہت ہی مناسب قیمت پر اس قسم کے جانور خرید کر دے سکتے ہیں۔ اور اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں۔ شکریہ۔